تحریک انصاف کی 100 روزہ کارکردگی، تجاوزات اور قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن کی تفصیلات جاری، 84,000 ایکڑ سرکاری زمین قبضہ گروپ سے واگزار کروائی حکومت پنجاب۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانے کے لیاقت انصاری سے۔ جی لیاقت، بتائیے گا اب تک کتنی زمین واگزار کرائی گئی، کیا تفصیلات ہیں؟ جی، تحریک انصاف نے اپنی 100 روزہ کارکردگی کے حوالے سے جو تجاوزات کے خلاف آپریشن کی تفصیلات جاری کی ہیں، اس میں بتایا گیا کہ 145 ارب مالیت کی جو زمین ہے وہ مختلف قبضہ مافیا سے اور قابضین سے جو ہے وہ واگزار کرائی گئی ہے، اور یہ تقریباً 84,000 ایکڑ زمین بنتی ہے۔ وزارت ہاؤسنگ، بلدیات، پولیس اور دیگر محکموں نے مل کر یہ آپریشن کیا، جس میں لاہور، فیصل آباد، ڈیرہ غازی خان، ملتان، شیخپورہ، قصور، ننکانہ صاحب، سائیور سمیت کئی اضلاع میں آپریشن کیا گیا اور سرکاری زمین جو ہے وہ کرائی گئی ہے۔ اس آپریشن کے دوران جو مزاحمت کرنے والے تقریباً 200 کے قریب باسر افراد تھے، ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی کی گئی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ لیاقت انصاری آپ کا۔